दोपहर के 3 बजे हैं। अस्सलाम वालेकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। शहरियार अहमद से खबरें सुनिए। अहम खबरों का खुलासा। पाकिस्तान और किर्गिस्तान ने सियासत, तिजारत, तवानाई, ज़राअत, तालीम और दिफा के शोबों में ताउन को फ़रोग़ देने के अज़्म का इआदा किया है। वज़ीर आज़म ने कहा है कि पाकिस्तान और किर्गिस्तान के दरमियान 15 मुफाहमती याददाश्तों और मुआहदों पर दस्तखत किए गए हैं जो बाहमी दिलचस्पी के मुख्तलिफ शोबों में लाहे अमल का काम करेंगे। 11वें नेशनल फाइनेंस कमीशन का इफ्ताही इजलास वज़ीर ख़जाना की ज़ेर सदारत इस्लामाबाद में जारी है। सिंध के गवर्नर और ऑस्ट्रेलियाई हाई कमिश्नर ने कराची में एक मुलाकात में तिजारत, काबिल तजदीद तवानाई, IT और मादनी वसाइल के शोबों में ताउन बढ़ाने पर इत्तेफाक किया है। भारत के गैर कानूनी ज़ेर कब्ज़ा जम्मू कश्मीर में कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस ने अक़वाम मुत्तहिदा की तरफ से दिए गए हक़ खुद इरादियत का पुरअमन मुतालबा करने वाले कश्मीरियों के खिलाफ भारतीय फोर्सेस के बढ़ते हुए मुजालिम की मज़म्मत की है। पाकिस्तान और बांग्लादेश की 19 साल से कम उम्र ख़वातीन क्रिकेट टीमों के दरमियान T20 सीरीज़ का दूसरा मैच कल कॉक्सस बाज़ार बांग्लादेश में खेला जाएगा। और अब खबरें तफसील के साथ। पाकिस्तान और किर्गिस्तान ने सियासी, तिजारती, तवानाई, ज़राअत, रवाबित, तालीम, दिफा और सकाफ़ती शोबों में ताउन के फ़रोग़ के ज़रिए ताल्लुकात मज़ीद मुस्तहकम करने के मुश्तरका अज़्म का इआदा किया है। इस अज़्म का इआदा आज इस्लामाबाद में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और किर्गिस्तान के सदर सैदर ज़ेपरोव के दरमियान होने वाली मुलाकात में किया गया। इसके बाद किर्गिस्तान के सदर के हमरा मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा कि पाकिस्तान और किर्गिस्तान के ताल्लुकात न सिर्फ तारीख़ी बल्कि लाजवाल हैं। उन्होंने कहा कि दोनों ममालिक ने अपने सिफारती ताल्लुकात के क़याम के बाद से बाहमी एतमाद, एहतराम और मुश्तरका ख्वाहिशात पर मबनी ताल्लुकात को परवान चढ़ाया है। शहबाज शरीफ ने किर्गिज़ सदर के साथ अपनी बातचीत को नतीजा खेज़ करार देते हुए कहा कि हमने दो तरफ़ा ताल्लुकात के साथ साथ अहम इलाक़ाई और बैनुल अक़वामी पेशरफ़्त पर तफसीली तबादला ख्याल किया है। वज़ीर आज़म ने कहा कि दोनों ममालिक के दरमियान आज 15 मुफाहमती याददाश्तों और मुआहदों पर दस्तखत किए गए जो बाहमी दिलचस्पी के मुख्तलिफ शोबों में मुनज़्ज़म और नतीजा खेज़ पेशरफ़्त और करीबी इदाराजाती रवाबित के लिए एक लाहे अमल का काम करेंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा कि दोनों ममालिक आज शाम एक और मुफाहमती याददाश्त पर दस्तखत भी करेंगे जिससे आइंदा 2 सालों में दो तरफ़ा तिजारत को तकरीबन $1.5 करोड़ से बढ़ाकर $20 करोड़ तक ले जाया जाएगा। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान बहर हिंद की जानिब राहदारी की हैसियत रखता है और वो किर्गिस्तान को अपनी बंदरगाह के ज़रिए इलाक़ाई और आलमी मंडियों तक रसाई फराहम करने के लिए तैयार है। शहबाज शरीफ ने कहा कि हमारी बातचीत में सकाफ़ती इक़दामात, सयाहत के फ़रोग़ और इल्मी शराकत दारी के ज़रिए लोगों के तबादले को मजबूत बनाने की ज़रूरत को उजागर किया गया। उन्होंने मज़ीद कहा कि फ़रीक़ैन ने एक दूसरे के ममालिक में सकाफ़ती तक़रीबात मुनक़्क़िद करने पर इत्तेफाक किया है। इस मौके पर किर्गिस्तान के सदर ने इस बात पर जोर दिया कि पाकिस्तान जनूबी एशिया में हमारा अहम शराकत दार है। किर्गिज़ सदर ने कहा कि वो पाकिस्तान की मुतहरिक इक़्तिसादी तरक्की और उसके पुरअज़्म अंदाज में तरक्की पजीर बुनियादी ढांचे के मंसूबों को वज़ीर आज़म और उनकी क़यादत के विजन का सबूत समझते हैं। उन्होंने कहा कि दोनों फ़रीक़ों ने तिजारत, मईशत, सरमायाकारी, ट्रांसपोर्ट, लॉजिस्टिक, तालीम और साइंस में ताउन को फ़ाल करने पर ख़ुसूसी तवज्जो दी है। सदर ज़ेपरोव ने कहा कि हम दोनों ममालिक की कारोबारी बरादरियों को इकट्ठा करने के लिए एक मौसर तरीक़ाकार के तौर पर किर्गिज़ पाकिस्तान बिज़नेस काउंसिल को मज़ीद तरक्की देने को ख़ुसूसी अहमियत देते हैं। उन्होंने कहा कि हमने कासा 1000 के कलीदी किरदार को उजागर किया जो वस्ती और जनूबी एशिया के दरमियान तवानाई के मुतफ़िक़ा मरकज़ के क़याम में संग मील का काम कर रहेगा। किर्गिज़ सदर ने कहा कि इस वक्त 2000 से ज़ायद पाकिस्तानी तलबा किर्गिस्तान के आला तालीमी इदारों में ज़ेर तालीम हैं। उन्होंने कहा कि दोनों फ़रीक़ों ने इंसानी और सकाफ़ती ताल्लुकात को बढ़ाने के लिए किर्गिस्तान और पाकिस्तान में सकाफ़ती दिन मनाने पर इत्तेफाक किया है। सिक्योरिटी के शोबे में किर्गिस्तान के सदर ने दहशतगर्दी, इंतहा पसंदी और बैनुल अक़वामी जराइम से निमटने के लिए मुश्तरका अज़्म का इआदा किया। उन्होंने कहा कि दोनों ममालिक ने ख़ित्ते में अमन, सलामती और इस्तेहकाम को यकीनी बनाने के लिए मुतल्लिका हुकाम के दरमियान ताउन को मजबूत बनाने पर इत्तेफाक किया है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और किर्गिस्तान के सदर सैदर ज़ेपरोव ने अपने मुल्कों के दरमियान जामे दो तरफ़ा ताउन को बढ़ाने के लिए मुश्तरका एलामिये पर दस्तखत किए हैं। दोनों ममालिक ने कानकनी और जोग्राफियाई साइंसेस, तवानाई,
زراعت، سیاحت، سزا یافتہ قیدیوں کی منتقلی، کسٹم، آلات جراحی اور ثقافت سمیت مختلف شعبوں پر مشتمل 15 MOUs اور معاہدوں کا تبادلہ بھی کیا۔ ان میں سے ایک معاہدہ بشکیک اور اسلام آباد کے درمیان سسٹر سٹی تعلقات کے قیام سے متعلق ہے۔ ایک مفاہمتی یادداشت علاقائی رابطے کے لیے پاکستانی بندرگاہوں کے استعمال کے شعبے میں تعاون پر مبنی ہے۔ اس کے علاوہ پاکستان کی خارجہ امور سروسز اکیڈمی اور جمہوریہ کرغزستان کی سفارتی اکیڈمی کے درمیان ایک MOU پر دستخط کیے گئے۔ جمہوریہ کرغزستان کی وزارت خارجہ کی سفارتی اکیڈمی اور نیشنل یونیورسٹی آف ماڈرن لینگویجز نے بھی تعاون کو فروغ دینے کے لیے ایک مفاہمتی یادداشت پر دستخط کیے ہیں۔ 11ویں نیشنل فائنانس کمیشن کا افتتاحی اجلاس وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کی زیر صدارت اسلام آباد میں جاری ہے۔ وزیر خزانہ نے اپنے افتتاحی کلمات میں کہا ہے کہ یہ اجلاس آئینی ذمہ داری اور باہمی تعاون کے لیے اہم موقع ہے۔ محمد اورنگزیب نے تسلیم کیا کہ صوبوں نے بھی اس آئینی ذمہ داری کو بروقت ادا کرنے کے لیے بھرپور عزم ظاہر کیا ہے۔ وزیر خزانہ نے روشنی ڈالی کہ NFC ملک میں وسائل کی منصفانہ تقسیم، مالیاتی استحکام اور پائیدار معاشی ترقی کے لیے اہم کردار ادا کر رہا ہے۔ یہ خبریں آپ ریڈیو پاکستان سے سن رہے ہیں۔ وزیر اعظم یوتھ پروگرام کے چیئرمین رانا مشہود خان نے کہا ہے کہ اس سال یوتھ پروگرام کے تحت نوجوانوں کو 200 ارب روپے قرضے کی مد میں دیے جائیں گے تاکہ وہ اپنا کاروبار شروع کر سکیں۔ آج اسلام آباد میں ڈائریکٹرز کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ حکومت نوجوانوں کو بااختیار بنانے کے لیے تعلیم، تکنیکی ہنر اور دیگر شعبوں پر توجہ دے رہی ہے۔ انہوں نے یہ بھی بتایا کہ حکومت بیرون ملک روزگار کے لیے جانے والے ہنرمند کارکنوں کو اخلاقی تعلیم اور تربیت فراہم کرنے کا آغاز کر رہی ہے۔ پاکستان ریلوے نے تعلیم کے فروغ کے لیے اپنے اسکولوں کو آؤٹ سورس کر دیا ہے۔ اس سلسلے میں آج اسلام آباد میں دستخط کی تقریب منعقد ہوئی جس میں وزیر ریلوے حنیف آفاقی نے شرکت کی۔ شاہ سلمان انسانی امداد اور ریلیف مرکز نے خیبر پختونخوا اور بلوچستان میں سیلاب سے متاثرہ 17 ضلعوں کے افراد میں 360 ٹن کھجوریں تقسیم کی ہیں۔ مرکز نے یہ کھجوریں نیشنل اور پروونشل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹیز اور اس کی شراکت دار اداروں، پیس اینڈ ڈیولپمنٹ آرگنائزیشن اور بلوچستان رورل سپورٹ پروگرام کے تعاون سے تقسیم کیں۔ یہ کھجوریں خیبر پختونخوا اور بلوچستان کے 17 اضلاع میں تقسیم کی گئیں، جن میں بونیر، سوات، چلاس، مانسہرہ، چارسدہ، پشاور، بنوں، باجوڑ، کرم، خزدار، سوراب، کچھی، پشین، قلعہ سیف اللہ، زیارت، جھل مکسی اور کوئٹہ شامل ہیں۔ شاہ سلمان انسانی امداد اور ریلیف مرکز کی جانب سے انسانی ہمدردی کا یہ اقدام پاکستان کے عوام کے ساتھ یکجہتی کے لیے سعودی عرب کے مضبوط اور مسلسل عزم کی عکاسی کرتا ہے۔ گورنر سندھ کامران خان ٹیسوری سے آسٹریلیا کے ہائی کمشنر ٹیموتھی کین نے آج کراچی میں ملاقات کی۔ ملاقات کے دوران انہوں نے دو طرفہ تعلقات کو مزید فروغ دینے کے طریقوں، بالخصوص تجارت اور سرمایہ کاری کے مواقع بڑھانے پر تبادلہ خیال کیا۔ دونوں فریقوں نے زرعی ٹیکنالوجی، قابل تجدید توانائی، IT اور معدنی مسائل میں بھی تعاون بڑھانے پر اتفاق کیا۔ آسٹریلیائی ہائی کمشنر نے گورنر کے اقدامات کے تحت مفت IT تعلیم کی فراہمی کی تعریف کی۔ بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں کشمیر میں کل جماعتی حریت کانفرنس نے اقوام متحدہ کی طرف سے دیے گئے حق خود ارادیت کا پرامن مطالبہ کرنے والے لوگوں کے خلاف بھارتی فورسز کے بڑھتے ہوئے مظالم کی مذمت کی ہے۔ کشمیر میڈیا سروس کے مطابق کل جماعتی حریت کانفرنس کے ترجمان ایڈوکیٹ عبدالرشید منہاس نے سری نگر سے ایک بیان میں کہا ہے کہ تقریباً 10 لاکھ بھارتی فوجی کالے قوانین کے تحت کام کر رہے ہیں اور انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں جاری رکھے ہوئے ہیں، جس نے کشمیریوں کی زندگی کو ایک مستقل آزمائش میں بدل دیا ہے۔ پاکستان اور بنگلہ دیش کی 19 سال سے کم عمر خواتین کرکٹ ٹیموں کے درمیان T20 سیریز کا دوسرا میچ کل کاکسس بازار بنگلہ دیش میں کھیلا جائے گا۔ پاکستان کو سیریز میں 1-0 کی برتری حاصل ہے۔ اور اب موسم۔ محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق آئندہ 12 گھنٹوں کے دوران گلگت بلتستان، کشمیر، خیبر پختونخوا، بالائی پنجاب اور شمالی بلوچستان میں موسم جزوی طور پر ابر آلود رہنے کا امکان ہے۔ بالائی پہاڑی علاقوں میں رات کے اوقات میں موسم شدید سرد رہے گا، تاہم پنجاب اور خیبر پختونخوا کے میدانی علاقوں میں رات کے اوقات میں سموگ جبکہ کہیں کہیں دھند چھائے رہنے کا امکان ہے۔ آج ریکارڈ کیا گیا بعض شہروں کا درجہ حرارت۔ اسلام آباد 20 ڈگری سینٹی گریڈ، لاہور اور پشاور 19، کراچی 28، کوئٹہ 12، گلگت 9، مری اور مظفر آباد 15، جبکہ سری نگر، بارہمولہ، جموں 20 میں ڈگری سینٹی گریڈ رہا۔ اہم خبروں کا خلاصہ ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ پاکستان اور کرغزستان نے سیاست، تجارت، توانائی، زراعت، تعلیم اور دفاع کے شعبوں میں تعاون کو فروغ دینے کے عزم کا اعادہ کیا ہے۔
وزیر اعظم نے کہا ہے کہ پاکستان اور کرغزستان کے درمیان 15 مفاہمتی یادداشتوں اور معاہدوں پر دستخط کیے گئے ہیں جو باہمی دلچسپی کے مختلف شعبوں میں لاہ عمل کا کام کریں گے۔ 11ویں نیشنل فائنانس کمیشن کا افتتاحی اجلاس وزیر خزانہ کی زیر صدارت اسلام آباد میں جاری ہے۔ سندھ کے گورنر اور آسٹریلوی ہائی کمشنر نے کراچی میں ایک ملاقات میں تجارت، قابل تجدید توانائی، آئی ٹی اور معدنی وسائل کے شعبوں میں تعاون بڑھانے پر اتفاق کیا ہے۔ خبریں ختم ہوئیں۔ مزید خبروں اور تجزیوں کے لیے ہماری ویب سائٹ پر radio.gov.pk اور فیس بک کے لنک ریڈیو پاکستان نیوز آفیشیل پر براہ راست ویڈیو اسٹریمنگ بھی ملاحظہ کیجیے۔